آج کا سوال سورہ الشعراء آیت نمبر 105 سے 122 کے لحاظ سے بتائیں کہ نوح علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے ان کی پیروی کیوں نہیں کی؟ آپشنز ہیں: اے، کیونکہ بڑے نچلے طبقے کے لوگوں نے ان کی پیروی اختیار کی تھی، بی، کیونکہ نوح علیہ السلام کی کشتی اس وقت سوکھی زمین پر تھی، سی، کیونکہ ان کی تعداد زیادہ تھی، ڈی، کیونکہ ان کے پاس بہت طاقت تھی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔